बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और अपनी अपनी फैमिली के साथ हंसी और खुशी के साथ ईद मना रहे होंगे। आज ईद का दूसरा दिन है। मेरी दुआ है कि आप लोग इसी तरह अपनी हंसी खुशी के साथ ईद मनाएं। अगरचे कोई आदमी किसी मुसीबत में है तो अल्लाह ताला उसको उस मुसीबत से सुरखरू करे, आमीन सुम आमीन। मेरे दोस्तों, मैं अपनी वीडियो की तरफ बढ़ूँगा। जो मेरा थंबनेल है वीडियो का कि इकरारुल हसन के साथ ऐसा ही होना चाहिए, इकरारुल हसन को ऐसा पंगा नहीं लेना चाहिए था। ये मैंने क्यों कहा, इसके ऊपर मैं बाद में बात करूंगा। मैं पहले इस माफिया के ऊपर बात करूंगा, फिर आपको मेरी इस वीडियो की समझ आएगी, मेरी इस बात की समझ आएगी कि मैंने ये बात क्यों कही है। मेरे दोस्तों, वतन की मिट्टी से बेवफाई करके दुश्मन के दिए गए लालच के झांसे में आकर और अपना ज़मीर बेचकर हराम की कमाई से अय्याशियों की जब इंसान को आदत पड़ जाती है, उसको लात पड़ जाती है, तो फिर इंसान के अंदर शर्म व हया बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और इंसान निचले दर्जे तक गिर जाता है। और जब उस दर्जे तक गिरता है तो वो एक दरिंदा बन जाता है। उसको कोई अपने पराये की तमीज़ नहीं होती। उसको ये भी मालूम नहीं होता कि मेरा मुल्क उसको ये भी मालूम नहीं पड़ता कि मेरा मुल्क क्या है, मेरा मज़हब क्या है। वो हर तरह की बेशर्मी, हर तरह की बेगैरती करने से गुरेज नहीं करता। जैसे कि आप लोगों के सामने हैं, चाहे वो ज़रदारी ख़ानदान हो या शरीफ ख़ानदान हो, उनको ज़रा भर शर्म नहीं है, कोई किसी किस्म की हया नहीं है कि एक गरीब छाबड़ी वाले के पैसे टैक्स में आते हैं, उसको भी वो उड़ाते हैं, अपनी अय्याशियों में उड़ाते हैं। कितने कितने वो मुल्कों के दौरे करते हैं, अपनी अपनी फैमिली के साथ दौरे करते हैं, गरीब का गला काट के अपनी जेबें भरते हैं। तो इसलिए मैं ये आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब इंसान दरिंदगी के रास्ते पे आ जाता है, और दरिंदा सख्त लोगों को गद्दार कहना या सहूलतकार के अल्फाज उनके लिए बहुत छोटे हैं, जिनसे उनकी कोई शख्सियत या मकरूह चेहरा या मकरूह धंधा उनकी कालक को नुमायाँ नहीं करता। ये लोग गुमराही की इस अथाह गहराइयों में गिरे पड़े जानवर होते हैं। ये वो सांप हैं जो वतन के शहरियों को डसते हैं, जहर फैलाते हैं, नफ़रत को हवा देते हैं और अपने मुंह से आग बरसाते हैं। ये भेड़िए की मानद लोग होते हैं। ये दुश्मन के गुमाश्ते हैं, अपने ही मुल्क में छुपी हुई बारूदी सुरंगें हैं जो ना जाने कहाँ कब किस वक्त फट कर मुल्क का नुकसान कर दे, कहाँ कब किस वक्त ये लोग धमाका कर दें। ये ऐसे दुश्मन हैं जो हमारी दोस्तों की सफ़ों में बैठे होते हैं, लेकिन हम अगर इनको पहचान लें तो मेरे ख़्याल में ये कोई बड़ा कारनामा होगा, उससे कम नहीं होगा, क्योंकि इनके कई रूप होते हैं। इनको पहचानना इतना आसान काम नहीं होता। दुश्मन के सामने ये अहमक सिर्फ गड़गड़ा सकते हैं, ये इन्हें पैसा दो की रट लगा सकते हैं, असला दो की रट लगा सकते हैं। ये अपने ही मुल्क के लोगों को निशाना बनाकर दुश्मन से दाद वसूल करते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, इस दुश्मन टोले को गौर से पहचानें। कहीं ऐसा ना हो कि ये आपके अंदर ही बैठे हों और आपको बर्बाद कर दें, आपके मुल्क को बर्बाद कर दें। उससे पहले आप इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए अपने सिक्योरिटी इदारों का साथ दें, उनकी मदद करें और इनकी सही शनाख्त करके सिक्योरिटी इदारों को सही जो मुतल्लिका इदारे हैं उनको इतला करें और मुल्क की तरक्की के लिए अपना हिस्सा डालें। इस तरह करके ये टोला गद्दार वतन और यही दुश्मन के सहूलतकार लोग हैं, यही दहशतगर्दी के ज़िम्मेदार भी हैं और यही मुल्क की तरक्की के दुश्मन भी हैं, यही बलोच अवाम के दुश्मन हैं और यही गद्दार दुश्मन कुव्वतों का सहारा भी हैं। इनकी शक्लें आप अच्छी तरह देख लें जो आपके सामने चलाई जा रही हैं। मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानियों, पाकिस्तान के बड़े बड़े डाकू किस तरह पाकिस्तान की सालमियत का सौदा कर रहे हैं। अपने करप्शन को छुपाने के लिए ये कितने लोग न जाने बेगुनाह मरवा देते हैं, सड़कों पे मारे जाते हैं लोग, इनके जलसे जुलूसों में मारे जाते हैं, लेकिन ये लोग फिर भी अपनी अय्याशियों से बाज नहीं आते। ये इन लोगों को एक कीड़े मकोड़ों की तरह काटते जाते हैं, मारते जाते हैं, लेकिन इनको ज़रा भी दुख नहीं होता, इनको ज़रा भी खौफ खुदा नहीं होता। अब ये चोर माफिया नैब का इदारा ख़त्म करने पे तुल गया हुआ है। ये जितनी अपोजिशन की पार्टियां हैं, हज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टी हैं, ये चाहते हैं कि अब नैब के इदारे को ख़त्म कर दिया जाए ताकि हमारी जो पिछड़ी कारस्तानी है
ان کے اوپر بھی پردہ پڑ جائے، اور جو آگے ہم نے اس ملک کو لوٹنا ہے، جو ہماری اولادوں نے لوٹنا ہے، جو کہ تیار بیٹھی ہیں، ان کو بھی کچھ نہ ہو، اس لیے یہ نیب کا ادارہ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ میں پورے دعوے سے کہتا ہوں کہ یہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے بڑے مافیا اور بڑے چور ہیں، جو ملک کا امن کبھی صحیح رستے پہ نہیں آنے دیں گے اور ملک کا تحفظ نہیں آنے دیں گے۔ ہماری قوم کی قسمت میں یہی تنگ دستی اور بربادی کبھی ختم نہیں ہو سکتی جب تک یہ سب مافیا اور بدماشی ہماری اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو میرے دوستو، میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں ان دو خاندانوں پہ جنہوں نے سیر فہرست پاکستان کی قوم کے پیسے کو بڑی بے دردی سے لوٹا، اور پھر صرف لوٹا ہی نہیں بلکہ اس ملک کے کتنے کتنے ہیروز کا گلا کاٹا۔ آپ کے سامنے کی بات ہے، میں نے اقرار الحسن کی بات کی ہے۔ اقرار الحسن کی موت یا اس کو دھمکیاں دینے والے بھی انہی کے لوگ ہیں۔ اس سندھ کے اندر یہ اقرار الحسن کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے آپ کے سامنے، میں نے اس کی ویڈیو بھی چلائی ہے۔ ایک چھوٹے لیول کا آفیسر ہے جو تھانے کی حد تک محدود ہے، اور اس کے ہاتھ اتنے لمبے ہو گئے ہیں کہ اقرار الحسن کو جانتے بوجھتے ہوئے بھی اس نے اقرار الحسن کے اوپر ہاتھ بھی اٹھایا اور اس کے اوپر نازیبہ زبان بھی استعمال کی۔ اس لیے میں نے اقرار الحسن صاحب سے یہ کہا ہے کہ آپ کو یہ پنگا نہیں لینا چاہیے تھا، اس لیے کہ یہ قوم ڈیزرو ہی نہیں کرتی۔ آپ نے اس سے پہلے کتنے سال کام کیا ہے ایئر وائی کے پلیٹ فارم سے۔ آپ کا یہ پروگرام ہم کب سے دیکھ رہے ہیں، جس میں آپ ان لوگوں کو بے نقاب کر چکے ہیں، اور کتنے مافیا کے لوگوں کی فیکٹریوں کو آپ نے بے نقاب کیا ہے، لیکن اس کے بدلے میں آپ کو کیا ملا ہے یہ تھوڑا سا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج جس قوم کو آپ کے لیے روڈ پہ کھڑا ہونا چاہیے تھا، اسمبلیوں کے سامنے احتجاج کرنا چاہیے تھا، وہ قوم اپنے گھروں میں بیٹھ کے ایک ویڈیو بناتی ہے اور صرف سوشل میڈیا پہ یوٹیوبر اپنی ویڈیو بنا کے صرف اپلوڈ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی آدمی ٹس سے مس نہیں ہوا۔ میں آپ کو صرف یہ سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ آپ کے پاس میرے دوست آواز کے علاوہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ تو آپ جوڈیشری کا کوئی حصہ ہیں، نہ ہی آپ کوئی بڑے عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی کوئی سیٹ پاورفل ہے۔ آپ صرف اور صرف ARY کے پلیٹ فارم سے اپنا ایک پروگرام کرتے ہیں جو کہ ہم بہت شوق سے دیکھتے ہیں، پورے لوگ شوق سے دیکھتے ہیں۔ آپ بڑے بڑے گندے لوگوں کو بے نقاب کرتے ہیں، آپ مجبور عورتیں اور اس طرح کے کئی خاندانوں کی مدد بھی کرتے ہیں، پروگرام کر کے بڑے بڑے مافیا کو بے نقاب کرتے ہیں، لیکن آج آپ کے لیے کوئی بھی نہیں ہے، کوئی آپ کے لیے روڈ پہ نہیں نکلا، کسی جوڈیشری نے آپ کا سو موٹو نہیں لیا، کسی وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ نے آپ کے لیے کوئی کسی طرح کی بات کی آپ کی مدد کے لیے، آپ کا اپنا ہی میڈیا خاموش ہے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ قوم ڈیزرو ہی نہیں کرتی کہ آپ جیسے ہیرو کو ہم ان کے اوپر قربان کر دیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی فیملی، اپنے بہن بھائی، اپنے والدین کا ایک بہت بڑا حصہ ہیں، آپ ان کے لیے جئیں، جو بھی کام کریں ایک حد میں رہ کے کریں اور اپنے ڈیفنس کے ساتھ کریں۔ ابھی آپ کی زندگی بہت خطرناک ہو چکی ہے، اس لیے آپ کو آگے جو بھی قدم اٹھانا ہے پوری سیکورٹی کے ساتھ جائیں اور پوری سیکورٹی کے ساتھ پروگرام کیا کریں۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، آپ کا اتنا تجربہ ہو چکا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے سامنے اگر ان کو آپ اصلی چہرہ دکھائیں گے تو یہ اندھے ہو چکے ہیں، ایسی لت میں اندھے ہو چکے ہیں۔ یہ تو جو آپ نے دکھایا ہے یہ بھی ایک طرح سے کوئی کم کرائم نہیں ہے، لیکن اس سے بھی بڑے بڑے کرائم ہوتے ہیں پاکستان میں، آپ کے سامنے کتنے ہو چکے ہیں، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں۔ اس لیے میرے دوست، میرے بھائی اقرار الحسن صاحب، آپ اگر میری یہ ویڈیو سن رہے ہیں تو آپ اپنے آپ کو محفوظ کریں، کیونکہ آپ کے کاندھوں پہ آپ کی پوری فیملی کی ذمہ داریاں ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کے بچے ہیں۔ آپ اپنی جان کو اس طرح ایسی قوم کے لیے ضائع مت کریں جس نے اپنے ماں باپ سے نہیں سیکھا، وہ آپ سے کچھ بھی سیکھ نہیں پائے گی۔ اس لیے کوشش میری یہ ہے کہ آپ لوگ خوش رہیں اور اپنی فیملی کے لیے اور پاکستان کے لیے کریں ضرور، لیکن اپنی جان کو جوکھوں میں ڈال کے بالکل نہ کریں، کیونکہ اس قوم نے آپ کو جو ایوارڈ دینا تھا وہ دے دیے، نہ تو قوم آپ کے لیے کھڑی ہوئی ہے اور نہ ہی
اس ریاست کے ادارے میں حرکت آئی ہے، نہ ہی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان نے کوئی سو موٹو لیا ہے، صرف اور صرف تکلیف ہوئی ہے تو آپ کو اور اپنی جو آپ کی فیملی ہے گھریلو، باقی ہم جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں میرے دوست، ہم تو صرف ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، یہ ساری دکھاوے کی باتیں میرے سمیت سارے لوگ کر رہے ہیں، باقی کسی کو اگر درد ہوا ہے تو وہ صرف اور صرف آپ کی فیملی ہے یا پھر آپ کی اپنی ذات ہے۔ اس لیے میرے دوستوں میں دعا کرتا ہوں اقرار الحسن کے لیے کہ وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہیں اور وہ ان چوروں کو بے نقاب کرتے رہیں، لیکن اپنی سیکورٹی کے ساتھ ساتھ اور اپنے بیوی بچوں کے درمیان رہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں دوستوں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔